बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। रसूल मोहतरम हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने एक दफ़ा ज़मीन पर 4 लकीरें खींचीं और पास बैठे सहाबा से पूछा, तुम में से कोई जानता है कि ये क्या है? सहाबा ने अर्ज़ की, अल्लाह और इसका रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जानते हैं। तो रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, ये जन्नती औरतों में से सबसे अफजल 4 औरतें हैं। नंबर 1, हज़रत खदीजा बिनते खुवैलिद। नंबर 2, फ़ातिमा बिनते मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। नंबर 3, फ़िरऔन की बीवी आसिया। और नंबर 4, हज़रत ईसा की वालिदा मरियम बिनते इमरान। नाज़रीन गिरामी, आज की वीडियो इन्हीं 4 अहम ख़वातीन में से एक यानी हज़रत आसिया ज़ौजा फ़िरऔन के बारे में है। ऐसी बाबरकत खातून कि जिसका ज़िक्र कुरान में अल्लाह पाक ने यूँ बयान फरमाया, और अल्लाह ने इन लोगों के लिए जो ईमान लाए हैं ज़ौजा फ़िरऔन की मिसाल बयान फरमाई है। हाफ़िज़ इब्ने हजर अस्क़लानी लिखते हैं कि मिस्री शाही ख़ानदान के बादशाह रेयान बिन वलीद, जो कि हज़रत यूसुफ़ के दौर में थे और उन पर ईमान लाए थे, उनकी पोती बेहद हसीन व जमील थी जिनका नाम आसिया था और नसब कुछ यूँ बयान हुआ है, आसिया बिनते मज़ाहिम बिन उबैद बिन रेयान बिन वलीद। जब रमसेस दोम शाह मिस्र बना तो इसने तख्त संभालते ही लोगों को ऐशो इशरत में डाल दिया। उसने ये फरमान जारी किया कि आज से सारे इसराइली कब्तियों के ग़ुलाम हैं। चुनांचा इसराइली ग़ुलामों की लिस्टें बनाकर हर एक घर में उनको नौकर रख दिया गया। फ़िरऔन मिस्री लड़कियों का बहुत शौकीन था। उसके तख्ते शाही पर बैठते ही इसराइलियों ने अपनी लड़कियों के घरों से बाहर निकलने पर पाबंदी आयद कर दी। फ़िरऔन ने भी हज़रत आसिया सलाम के हुस्न के चर्चे सुन रखे थे। एक दिन फ़िरऔन ने हज़रत आसिया के सारे ख़ानदान को दावत पर मदऊ किया और वहीं पर उनके वालिद से हज़रत आसिया का रिश्ता मांग लिया। हज़रत आसिया के वालिद ने इनकार किया तो उसने धमकी दी कि तुम्हारे समेत तुम्हारे सारे ख़ानदान को इस महल से बाहर ना जाने दिया जाए, सब यहीं पर कत्ल कर दिए जाओगे और तुम्हारी औलादें भी इसराइलियों की तरह ग़ुलाम बना ली जाएंगी। यानी बादशाहत के ज़ोर पर हज़रत आसिया और फ़िरऔन की शादी हो गई। हज़रत आसिया तो शादी से पहले ही फ़िरऔन के जुल्म व सितम की दास्तानें सुन चुकी थीं और दिल में फ़िरऔन के लिए नफ़रत भर चुकी थी। लेकिन इस शादी में अल्लाह पाक की रज़ा शामिल थी, क्योंकि अल्लाह के पैगंबर हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम को फ़िरऔन के महल में हज़रत आसिया के ही पास परवरिश पानी थी। हज़रत आसिया चूँकि हज़रत यूसुफ़ अलैहिस्सलाम की शरीयत पर अमल पैरा थी और एक खुदा को मानने वाली थी। शादी की पहली रात ही जब फ़िरऔन कमरा में दाखिल हुआ तो देखा कि उसकी बीवी आसिया अल्लाह की इबादत में खड़ी हैं। नाज़रीन, यहाँ पर बात बताते चले कि हज़रत आसिया से शादी करने तक फ़िरऔन ने खुदाई का दावा ना किया था। चूँकि फ़िरऔन हज़रत आसिया की मोहब्बत में गिरफ़्तार था तो वो पहली ही रात से हज़रत आसिया के नाज़ो नखरे बर्दाश्त करने लगा। उसने हज़रत आसिया की इबादत में मदखलत ना की और इंतज़ार करते करते सो गया। इसी तरह अल्लाह पाक ने हज़रत आसिया को फ़िरऔन की सोहबत से महफूज रखा और वो आप पर कादिर ना हुआ। बाज़ रवायात तो इस तरह मिलती हैं कि जब भी फ़िरऔन हज़रत आसिया की खलवतगाह में दाखिल होता तो हज़रत जिब्राईल अलैहिस्सलाम फ़िरऔन और हज़रत आसिया के दरमियान पर्दा हायल फरमा देते, जिससे वो सारी रात पुरसकून सोया रहता। कुछ किताबों में लिखा है कि अल्लाह ने फ़िरऔन को नामर्द कर दिया था, जिस वजह से हज़रत आसिया से सोहबत ही न कर सका। इन सब के बावजूद फ़िरऔन अपनी बीवी हज़रत आसिया से बेहद मोहब्बत करता था। बाज़ रवायात में फ़िरऔन की एक बेटी का जिक्र भी मिलता है। आपको ये बताते चलें कि वो लड़की उन्होंने किसी से लेकर पाली थी।
فرعون کا حضرت آسیہ سے پیار ہی تھا کہ جب حضرت موسیٰ علیہ السلام ایک صندوق میں ملے تو حضرت آسیہ کے کہنے پر اس نے حضرت موسیٰ کو اپنے گھر میں رکھ لیا۔ حضرت آسیہ کی چونکہ کوئی اولاد ہی نہ تھی، اس لیے آپ نے حضرت موسیٰ کو اپنا بیٹا بنا لیا اور فرعون سے کہنے لگیں، ترجمہ: یہ بچہ میری اور تیری آنکھوں کی ٹھنڈک ہے، اسے قتل نہ کرو۔ جیسے جیسے حضرت موسیٰ پرورش پاتے رہے تو حضرت آسیہ آپ کے معجزات دیکھ دیکھ کر حیران ہوتی رہیں اور دل میں یہ جان لیا کہ یہ بچہ کوئی عام نہیں ہے۔ ان کی توقعات کے عین مطابق جب حضرت موسیٰ علیہ السلام نے نبوت کا اعلان فرمایا تو حضرت آسیہ ان پر ایمان لے آئیں، لیکن اپنا ایمان لانا محل والوں سے چھپا کر رکھا۔ ان کا ایمان لانے کا واقعہ کچھ اس طرح سے ہے کہ ایک دن فرعون کے دربار میں ایک باندی کو لایا گیا کہ یہ حضرت موسیٰ علیہ السلام پر ایمان لے آئی ہے۔ فرعون نے اس باندی کے تینوں بچوں کو اس کے سامنے ابلتے ہوئے تیل میں ڈالنے کا حکم دیا اور ساتھ ہی اس باندی سے کہا، اب بھی وقت ہے، مجھے اپنا خدا بنا لے، لیکن وہ باندی کا ایمان بہت پختہ تھا۔ خیر، اس باندی کے سامنے اس عورت کے تینوں بچوں نے ابلتے تیل میں جان دے دی۔ اس کے بعد فرعون نے اس باندی کو بھی تیل میں ڈالنے کا حکم جاری کیا۔ حضرت آسیہ نے یہ منظر دیکھا کہ اس عورت اور بچوں کی روح ایک نورانی جرمٹ میں آسمان پر لے جائی گئی تو انہیں یقین ہو گیا کہ حضرت موسیٰ علیہ السلام اللہ کے سچے پیغمبر ہیں اور ان کا دین بھی سچا ہے۔ مصر فرعون روز بروز پر اشوب ہوتا گیا اور آسیہ نے فرعون سے کنارہ کشی اختیار کر لی، حضرت موسیٰ کا دفاع کرتی رہیں۔ حضرت موسیٰ علیہ السلام کے چاہنے والے فرعون کے سپاہیوں کے ہاتھوں ظلم و ستم کی بینٹ چڑھ رہے تھے اور انہیں بے دردی کے ساتھ قتل کیا جا رہا تھا، یہاں تک کہ فرعون نے حضرت موسیٰ پر ایمان لانے والے ایک شخص جسے قرآن کریم نے مومن آل فرعون کے نام سے یاد کیا ہے، بڑی ہی بے دردی سے قتل کر دیا، جس کے بعد حضرت آسیہ کے صبر کا پیمانہ چھلک اٹھا اور خلم خلا فرعون کی مخالفت کرنے لگیں۔ فرعون کو جب علم ہوا کہ اس کی بیوی بھی موسیٰ کے خدا پر ایمان لے آئی ہیں تو فرعون میں غضی و غضب کی آگ بھڑک اٹھی۔ پہل تو اس نے اپنی بیوی کو اکیلے میں سمجھایا کہ اگر میری بیوی ہی مجھے خدا ماننے سے انکار کرے گی تو پھر بہت سے لوگ سرکشی کریں گے، لیکن حضرت آسیہ نہ مانی بلکہ فرعون کو بھی دعوت دین دے دی اور کہا، اللہ پاک سے معافی مانگ کر حضرت موسیٰ علیہ السلام پر ایمان لے آؤ۔ بہت سی راتیں اسی طرح جھگڑوں میں گزر گئیں۔ جب محل فرعون میں یہ باتیں ہونے لگیں کہ فرعون کی لاڈلی بیوی ہونے کی وجہ سے آسیہ کو کوئی سزا نہیں دی جا رہی تو فرعون غصے میں آ گیا۔ اس نے سب سے پہلے مار پیٹ شروع کی اور خود اپنی پاک بیوی کو سزائیں دینے لگا۔ وہ حضرت آسیہ کو پورا دن تپتی ریت پر ننگے پاؤں کھڑا رکھتا اور رات کو ان کے پیروں کے زخموں پر خود نمک لگاتا۔ اس طرح کئی دن گزر گئے۔ جب فرعون کو یہ یقین ہو گیا کہ اب حضرت آسیہ کو وہ حضرت موسیٰ کے دین سے منحرف نہیں کر سکتا تو اس نے اپنی بیوی کو سخت سزا دینے کا فیصلہ کیا۔ حضرت آسیہ کے چاروں ہاتھوں پیروں میں لوہے کی کیلیں ٹھونک کر چاروں کونوں میں اس طرح جکڑ دیا کہ وہ ہل بھی نہیں سکتی تھیں اور بھاری پتھر آپ کے سینے پر رکھ کر ان کو ریت پر دھوپ میں لٹا دیا اور پانی بند کر دیا۔ پھر بھی حضرت آسیہ ایمان پر عزم و استقلال کے ساتھ ان مصائب کے باوجود قائم و دائم رہیں اور فرعون کے کفر سے خدا کی پناہ چاہی، جسے اللہ پاک نے یوں بیان فرمایا، اور اللہ نے ان لوگوں کے لیے جو ایمان لائے ہیں زوجہ فرعون آسیہ بنت مزاحم کی مثال بیان فرمائی ہے۔ جب اس نے عرض کیا، اے میرے رب، تو میرے لیے جنت میں اپنے پاس ایک گھر بنا دے اور مجھ کو فرعون اور اس کے عمل بد سے نجات دے دے اور مجھے ظالم قوم سے بھی بچا لے۔ ایک روایت تو یہ ہے کہ فرعون نے حضرت آسیہ کی کھال اتروا دی اور پھر ان پر چٹان کو گرا دیا۔ اللہ اکبر! لیکن زیادہ تر مفسرین یہ روایت کرتے ہیں کہ جب حضرت آسیہ کے ہاتھ پاؤں میں کیلیں ٹھونک کر باندھا گیا تو ان کی روح پرواز کر گئی تھی۔
آپ کا مزار پر انور مصر میں ہی واقع ہے۔ ناظرین، حضرت آسیہ کا اپنے ایمان پر قائم رہنا آج کے تمام مسلمانوں کے لیے مشعل راہ ہے۔ خاص طور پر خواتین کے لیے یہ درس ہے کہ عورت کے اندر بھی اتنی طاقت موجود ہوتی ہے کہ وہ ہر طرح کے ظلم و ستم کے آگے پہاڑ بن سکتی ہے۔ اللہ پاک سے دعا ہے کہ وہ ہم سب کی بے حساب مغفرت فرمائے اور ہمیں نیک بندوں کی راہ پر چلنے کی توفیق عطا فرمائے۔ آمین۔